ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره ولا يخيب من دعاه والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت کے ساتھ محبت کی بارگاہ میں محبت والا درود پیش کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੋਰ ਕਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਉਸ ਰੱਬ ਕੀ ਤਾਰੀਫ ਹੈ ਜੋ ਵਲੀ ਹੈ یہ اج سبحان اللہ نہیں اپنی سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ اجے بھی کوئی اکی تو سبحان اللہ ہن سمجھ آ جیسے تھوڑا جا چلو تے سبحان اللہ ماشاء اللہ تھوڑی کوشش کرو پیر صاحب فرمارے تھوڑی کوشش کرو اللہ اکبر اس اللہ کی تعریف ہے جو ولی ہے پہلے میں نے رب کہا ہے پھر میں نے ڈائریکٹ اللہ کہہ دیا یہ ذرا بات کو سمجھیں جب سارے جہاں کا تعارف کرانا ہو تو پھر آپ کہیں کہ وہ رب ہے اس رب کی تعریف ہے جو سارے جہاں کا رب ہے اس رب کی تعریف ہے جو سارے جہاں کا رب ہے اور جب اللہ کی تعریف کرانی ہو تو پھر یہ کہیں کہ اس اللہ کی تعریف ہے جو ولی ہے تو اللہ کی تعریف ہے جو ولی ہے ولی کی تعریف ہے جو اللہ ہے اللہ کی تعریف ہے کہ وہ ولی ہے ولی کی تعریف ہے کہ وہ اللہ ہے
درود اور سلام اللہ کے محبوب پر جن کی وجہ سے ولی بناتا ہے. تو آج اس جشن خیر الورا و غوث الورا, جشن خیر الورا و جشن غوث الورا میں میں حضرت قبلہ پیر سید سید علی ثانی ماہی گیلانی آپ کی صدارت میں آپ کی موجودگی میں قرآن پاک کی یہ آیت, قرآن پاک کی سورت میرے سامنے ہے, قرآن کی سورت میرے سامنے ہے, رحمان کی سورت بھی سامنے ہے. سورت کے بغیر کوئی سورت نہیں ہے. سورت کے بغیر بخشش کی کوئی سورت نہیں ہے. یہ آپ سارے سبحان اللہ کہیں گے تو پھر بات چلے گی. پچھلے بھی کہہ دو سبحان اللہ. اچھا تسی ویسے پیچھے نہیں جی, تسی سارے تو اگے اگے پیچھے پچھلے دے معاملے نے, تسی سارے ہی اگے ہی اگے جی. تو جو آگے ہوں انہیں آگے آگے سبحان اللہ کہنے کے لیے. سورت کے بغیر کوئی سورت نہیں ہے. سورت کے بغیر نہ کوئی بچنے کی سورت ہے, نہ سورت کے بغیر سجنے کی ضرورت ہے. ساری بات اس سورت میں ہے. اللہ جو خود کو بے صورت بتاتا ہے, میں نے کہا کیا عجب بے صورت ہے, کیا عجب بے صورت ہے کہ خود بے صورت ہے بات ساری صورت میں کرتا ہے. بات صورت میں کرتا ہے, بات صورت میں سنتا ہے, بات کرتا بھی صورت میں ہے, بات سنتا بھی صورت میں ہے, مانتا بھی صورت میں ہے, منواتا بھی صورت میں ہے. سبحان اللہ بھائی, مانتا بھی صورت میں ہے, منواتا بھی صورت میں ہے. تو اس کائنات میں بڑی بڑی صورتیں آئیں جنہوں نے اس بے صورت کو منوایا, اور ایسا منوایا اور اتنا منوایا اور اس شان سے منوایا اور اس آن سے منوایا اور ایسا منوایا کہ سب انہیں مان گئے. آپ مجھے کوئی ایک حوالہ دیں کہ اس نے خود کو بے صورت منوایا ہو. صرف شریعت نہیں سنا رہا, صرف طریقت نہیں سنا رہا, صرف معرفت نہیں سنا رہا, صرف حقیقت نہیں سنا رہا. یہ جو صرف والے ہوتے ہیں وہ صرف شریعت کی بات کرتے ہیں. کوئی محسوس نہ کیجئے گا, میں کچھ اور محسوس کرانا چاہتا ہوں. محسوس نہ کیجئے گا, میں کچھ اور محسوس کرانا چاہتا ہوں. جو صرف والے ہوتے ہیں وہ صرف شریعت کی بات کرتے ہیں, اور جو صرف یار والے ہوتے ہیں وہ یار کی بات بھی کرتے ہیں, تو دونوں صورتوں میں کرتے ہیں. تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ
صورت میں ساری بات ہے. ایک حوالہ جو میں عرض کر دوں کیونکہ صورت کی بات ہو رہی ہے اور یہ صورت کی بات ہی ہونی ہے. میں نے کہا یہ قرآن بھی کیسی صورت ہے کہ اس صورت کو پڑھنے کے لیے بھی صورت کی ضرورت ہے. سبحان اللہ. یہ قرآن ایک صورت ہے, صورتوں کا مجموعہ ہے, صورت صورت سے ملے تو قرآن بنتا ہے. صورت صورت سے ملے, یہ صورت ملنے کی صورت جو ہے قرآن جو ہے وہ ملنے سے ملتا ہے. قرآن جو ہے قرآن کی جو صورت ہے قرآن کی جو صورت ہے یہ ملنے کی صورت ہے. جب تک صورت صورت سے نہ ملے قرآن نہیں بنتا. صورت صورت سے نہ ملے قرآن نہیں بنتا. تو صورت صورت سے ملتی ہے تو قرآن ملتا ہے. اسی طرح صورت صورت سے ملتی ہے تو رحمان ملتا ہے. اچھا تمہوں جڑے پچھلے بیٹھے تمہیں سمجھ نہیں آتی جی, ذرا سبحان اللہ کہہ کے دسو. مینو ایویں پتہ نہیں لگتا اچھی سبحان اللہ آ کے دسو. جنہوں نہیں سمجھ آئی وہ کہے سبحان اللہ. بڑے الرٹ بیٹھے. اچھا ہوں جنہوں سمجھ آئی وہ کہے سبحان اللہ. اچھا آپ کو پتا ہے وہ سمجھان واسطے تو صورت بنائی. اللہ اکبر کبیر. آئے ہائے اللہ اللہ مل کے کہو سبحان اللہ. یار حضور پیر صاحب ایک جملہ دیتا ہے میں ذرا تمہیں ملا کے سنانا ذرا. سبحان اللہ کوئی زبان خاموش نہ رہے, اونچی کہو سبحان اللہ, اور محبت نہ کہو سبحان اللہ, پھر کہو سبحان اللہ. صورت کس لیے بنائی ہے؟ وہ سمجھنے کے لیے صورت بنائی ہے. تو آپ کو سمجھنے کی صورت پیدا کریں. منواتا صورت میں ہے, منواتا صورت میں ہے, مانتا صورت میں ہے. اب اس پر کتنے حوالے ہیں, اس پر کتنے دلائل ہیں, کس قدر اس پر بیان ہو سکتا ہے, یہ جو اہل بیان ہیں وہ خوب جانتے ہیں. ہاں جی وہی ساری بات صورت میں ہے. اب میں اس کا حوالہ آپ کو پیش کرنے لگا ہوں. جس وقت عیسائیوں نے حضور کی بارگاہ میں آ کر یہ کہا کہ اللہ ایک نہیں ہے, اختلاف کر لیا حضور کی بارگاہ میں آ کر اور بڑے جناب شور ڈالا انہوں نے, حضور نے بڑا سمجھایا ابھی سمجھ جاؤ چنگی گل ہے. وہ جب نہ سمجھے نا, جب نہ سمجھے تو حضور تو خاموش رہے. رب نے فرمایا فقول تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم. توجہ کیجئے گا جی, میں صورت کی بات سمجھانے لگا جی. اچھا اب اللہ ایک ہے اور وہ بے صورت ہے. اب جناب وہ سامنے آ کے بیٹھ گئے, انہوں نے کہا جی اللہ ایک ہے ہی نہیں, عیسیٰ بھی اللہ ہے, مریم بھی اللہ ہے, آپ کہتے ہیں اللہ ایک ہے, ایک اللہ نہیں ہے. اب حضور خاموش ہوئے. میں قرآن کی جو آیت ہے اس کی ترجمانی کی کوشش کر رہا ہوں. یاد رہیے گا یہ جو کل ہے نا, کل اس کل میں سارا کل ہے, سارا کل ہے. یہ خالی کل نہ سمجھے, یہ ایسا کل ہے. اور یہ جو ایک کاف قلب والا ہے ایک کاف کتاب والا ہے, ان دونوں کو سامنے رکھ کر اور صورت کو سامنے رکھ کر یہ صورت سمجھے.
सूरत को सामने रखकर ये सूरत समझे। जब ये बात हो गई हुजूर खामोश हो गए। अब मैं हुजूर आपकी खिदमत में ये मेहरबानी, अभी एक कुल पे ही वो बात जहन में आ गई कि कुरान में हर जगह तो कुल नहीं है, खास मकाम है जहां पे लफ्ज कुल आता है कि महबूब आप फरमा दें, ठीक है फरमा दीजिए, आप ये बात इनको बता दीजिए। इस कुल पर एक खास बात, चूंकि अहले मोहब्बत बैठे हैं, सारे सूरत वाले बैठे हैं, सूरत में मानने वाले बैठे हैं, सूरत में मानने वाले बैठे हैं, तो इसलिए ये सूरत आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं कि ये जो कुल है इसका राज क्या है। देखें हुजूर जब होते थे ना हाल की कैफियत में, तो अल्लाह हुजूर के हाल को काल में लाने के लिए फरमाता था कुल। अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अकबर कबीरा। तो हुजूर तो हाल में चले गए, तो रब ने फरमाया फकुल, महबूब हाल से निकलकर काल में आए और इनको ये फरमाएं, अच्छा नहीं मानते हो कि एक है, चलो आओ मैदान में निकलते हैं। अभी पता चल जाता है एक है कि कितने हैं। तो उस एक को एक मनवाने के लिए पांच सूरतें मैदान में आई। उस एक बेसूरत को मनवाने के लिए, वो मानना और बात है, आप ही खुलेंगे ना बात, आपको समझ नहीं पूरी बात, वो मनवाना और बात है मानना, वो हम तो मान ले बड़ी बात है, हम तो मान जाएं मान ले बड़ी बात है, मनवाना तो फिर बड़ी आगे की बात है। मैं यहां मानने की बात तो नहीं कर रहा, मैं मनवाने की बात कर रहा हूं। क्या कहने पंज तन पाक के, क्या कहने हुजूर की आल के, सदके हुजूर के घराने के, सदके इस अदाए मोहब्बत पे, सदके इस सदाए मोहम्मद पर, जिस सदा में अली आ रहे हैं, जिस सदा में सैयदा आ रहे हैं, जिस सदा में हसन आ रहे हैं, जिस सदा में हुसैन आ रहे हैं, या अल्लाह एक को मनवाने के लिए पांच को लाने की क्या जरूरत थी, क्या एक मोहम्मद काफी नहीं। बोले वो जिस रब, जिस महबूब ने इतनों को मनवा लिया, वो ईसाइयों को मनवाने के लिए पांच की जरूरत क्यों पड़ गई। पांच क्यों, एक काफी नहीं, बताए क्या हुजूर काफी नहीं। अच्छा तो ये पांच को लाना हुजूर की मर्जी थी, तवज्जो तवज्जो, अब ये बात ही वो उधर चली गई। अरे ये सारा यही बात है, तुम इधर आओगे वो उधर है, उधर जाओगे वो इधर है, ये तुम्हें पता तो तब चले ना जब तुम्हें इधर उधर का पता हो। बात तो सारी इधर ही चलती है, बात कहीं और नहीं चलती। वो हुजूर मदीने में आए तुम मदीने में आ जाता है, हुजूर मक्के चले जाए मक्के में सारा काम चला जाता है। जिधर जिधर मोहम्मद होते हैं उधर उधर ही खुदा होता है। भाई मनवाने के लिए तो हुजूर ही काफी है, तो पांच को क्यों लाए। भाई पांच को हुजूर नहीं लाए, उस रब ने भेजा, रब ने भेजा। अब ये राज फिर किसी हम राज के सामने खोलेंगे,
अभी नहीं खोलेंगे, अगर अभी उस राज को खोल दिया तो कई बंदे वैसे ही खुल जाएंगे, बड़े बड़ों के बड़े बड़े पॉइंट खुल जाएंगे, तो मैं चाहता हूं कि कुछ पॉइंट बंद ही रहे। बात समझ आ रही है? तो सारी बात क्या है, सूरत में है, सूरत के बगैर कोई बात नहीं है। इस पर मैं एक और हवाला पेश करके कुरान का तर्जमा पेश करने लगा, और जो बात चली थी वो भी बात सामने आ गई, भी सूरत सूरत से मिले तो कुरान बनता है। सूरत, अच्छा आप देखिए, ये पूरा कुरान पाक, ये पूरा मुकम्मल कुरान पाक है। अब अगर इस कुरान पाक का एक सिपारा अलग हो, उसको कुरान कहते हैं, उसको क्या नाम होगा उसका, सिपारा। सूरत यासीन, अल्लाह हम सब को सूरत यासीन की तिलावत की तौफीक अता फरमाए। ये दिल है, सूरत यासीन दिल है, और ये दिल हर दिल में होनी चाहिए, ये दिल हर साहिबे दिल में ये दिल होना चाहिए। अब सूरत यासीन अलग है, आप उस पे देखा, उसके ऊपर लिखा भी होता है सूरत यासीन, कभी आपने देखा हो कि उस पे लिखा हो कुरान शरीफ। कुरान किस पे लिखा होगा, जिसमें मुकम्मल सूरतें होंगी। आपने फिर गौर नहीं किया, सूरतें मुकम्मल होंगी तो मुकम्मल कुरान होगा, जब अलग होंगी तो नाम अलग होगा। जब अलग होंगी तो नाम अलग होगा, फिर किसी सूरत का नाम फातिहा होगा, फिर सूरत का नाम बकरा होगा, आले इमरान होगा, इब्राहिम होगा, मोमिन होगा, यूनस होगा, फिर अलग अलग नाम होंगे, और जब ये सारे मिल जाएंगे फिर एक ही नाम होगा। बस मैं वजाहत नहीं करती, ये उन मजा अदरा का है, अल्लाह अकबर कबीरा। जब सूरत से मिली तो कुरान बन गया। बस नुक्ता ये पेश करना चाहता हूं, कुरान की सूरतें सूरत से मिले तो कुरान बनता है, पंज तन की सूरतें आपस में मिले तो ईमान बनता है। दोबारा जेड़े दोबारा जुमला सुनना चाहते हैं वो जरा कहो सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला तुहानू अज गौस पाक की ज़ियारत करावे, उच्ची कहो सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक तुहानू सूरत विच ज़ियारत करावे, आखो सुभान अल्लाह। जिन्हों सूरत की समझ आती पी है वह आखे सुभान अल्लाह। हाँ जी, सारा ही गल सूरत चे ओ हुज़ूर। एक बुजुर्ग उनके बारे में आता है, वो दरिया में डूबने लगे तो खिजर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने भेजा कि खिजर जाओ इन्हें जाके कढ़ो, बंदा बड़ा फसया खड़ा तो डुबदा पे। वो हूँ जरा डुबन वाला सी ना, वो सी पक्का मुरीद। सुभान की सी एक कोई कच्चे मुरीद भी होंगे ना, थोड़ी जी गल इधर दी होगी। अच्छा पता नहीं की गल नहीं, याद रखिए मुरीद वो मुरीद मुरीद ही नहीं जो अभी तक पक्का नहीं। अब वो डूबने लगा ना जी, हजरत खिजर ने सलाम आया, उन्हें क्या हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ा तेरे बाहर कटिए। आगे से फरमाए वो मुरीद कहन लगा जी मैं तुहानू हाथ नहीं फड़ाया, मैं जिथे फड़ाया उन्होंने फड़ाया। भाई बड़ी मेहरबानी कीजिएगा, डूब रहा है, हालत भी देखें और ये बात भी देखें, थोड़ा गौर करें। डूबने की सूरत है फिर भी सामने यार की सूरत है। सच्चे आशिकों की ये बात होती है,
جو سچے مرید ہوں اور سچے مرید ہوں، یہ ان کی بات ہے۔ اچھا توجہ توجہ، حضور اب ہوا کیا، بڑا کمال ہو گیا، جب خضر کو ہاتھ نہ پکڑایا تو جو ان کے شیخ تھے وہ ذرا کسی اور معاملے میں تھے، رب نے فرمایا خضر تو صورت بدل، اس کے عقیدے کو نہ بدل، اے خضر تو صورت بدل، اس کی عقیدت کو نہ بدل، اس کی محبت اس کے پیر کی صورت میں آ کے اس کا ہاتھ پکڑ لے۔ بھائی یہ صورت کی بات ہے، صورت کو ماننا پھر یہ ماننا ہوتا ہے، اور جتنا اللہ اکبر کبیر آزو، جتنا اس امت نے صورت کو مانا کسی امت نے نہیں مانا۔ میں حدیث شریف پڑھ دیتا، جہے حدیث شریف سننا چاہتے ہیں ذرا کو سبحان اللہ، بڑی کمال کی دور حدیث ہے، صحیح مسلم میں موجود ہے، حضرت انس سے روایت ہے، حضور فرماتے ہیں انا اول شفیع فی الجنہ لم يصدق نبی من الانبیاء ما صدقت وان من الانبیاء نبیا ما صدقه من امته الا رجل واحد۔ اے بڑا سادہ ترجمہ کر لگا، سادہ سادہ سن لو، ترجمہ کر لگا سرکار دے فرمان دا، پنجابی چ کر دے ذرا لطف زیادہ آ جائے گا نا۔ حضور فرمایا لو جی لطف والے بیٹھے ہو تے پورا ہن لطف لینا جی، ترجمہ سنو ذرا تے سینے وچ ویکھو ٹھنڈ کیویں پیندی، یہ ساری گرمی نہ دور ہو جائے تو پھر آتے این جناب سینے چ ٹھنڈ ویکھو کیویں پیندی۔ حضور فرماتے ہیں توجہ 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 پر توجہ اور پھر توجہ، پھر جا کے ہوگی توجہ، جی کیا ہے توجہ؟ حضور فرماتے ہیں سرکار فرمایا اے خوشخبری بھی جے تے جڑی میں گل کیتی او دا جواب بھی جے، حضور فرمایا جنہ مینو منیا گیا ہے اینا کسے نو منیا ہی نہیں گیا۔ آپ نے پھر شاید غور تو کیا ہوگا، تھوڑا اور غور کرنا ہوگا، حضور کس کی بات کر رہے ہیں؟ اللہ کی درگاہ۔ میں مسلم شریف پڑھی ہے، سیاہ ستا، جو حضرات کہتے ہیں جی حدیث شریف پڑھیں، ہاں حدیث سنایا کریں، میں نے کہا چلو حدیثاں سنا دینے، میں کہا چلو جی حدیث پڑھ دینے، میں کہا جی حدیث شریف ہے ذرا فیصلہ کرو، حضور فرمان دینے بھی شفاعت بھی ایسی کرنی ہے، حضور کیا فرما رہے ہیں؟ حضور بتا رہے ہو میں نے وہ جو بات آپ سے کی تھی وہ بھی اسی کے ساتھ ہی سن لیں۔ قیامت کا دن جو ہونا ہے سارے جناب صورت تلاش کریں گے اس بے صورت کے سامنے جانے کے لیے، کدھر جائیں گے بتائیں، صورت تلاش کریں گے کہ نہیں؟ سب سے پہلے مخلوق کے سامنے آدم کی صورت آئے گی، آدم کی صورت، جی آؤ نا جی بے صورت نہ گل کریے، ہوں کرنی رب نہ گل نہیں بھی سیدھے جاؤ، یہی تو بات تھی میں نے جو بات شروع میں کی تھی وہی بات آ رہی ہے۔ ہاں جی ایک گل ایک ہی ہے، بات ایک ہی ہے، مگر ایک کی بات ایک کوئی سمجھ آتی ہے، جو اپنے اندر کئی ایک رکھتا ہو وہ ایک کو نہیں پا سکتا، ایک ہو ایک بنو تب جا کے ایک کو پاؤ گے، ایک کمال کی بات ہے، عجب نہیں ہو گیا ہوں رب جلال جو سارے آدم علیہ السلام دے بوے تے جناب، جی میں تو نہیں محنت کرنے جاتے، کسی نے منوانا ہوے، کسی نے منوانا ہوے تو لبے نہیں، وہ سارا کوئی یہو جہاں بندہ لبے، کوئی یہو جی صورت لبے جنہوں ویخ کے جن دے کول جاندے پئے وہ جاندے ہی مہربان ہو جائے، اگو گل ہی کوئی نہ کرے، توجہ اگو گل ہی کوئی نہ کرے، ساڈے ہاں اتنے پتا کی ہوندا ہے
ساڈیاں کی ہوندا ہے اگر کوئی بندہ سے لے کے یہ پہلے جا کے اوجن دے نال گل مکانی نو پہلے وہ الف کو لے کے یہ تک ساری گل سنانا این جویا سن سنا کے اینڈ تے معافی دی گل ہوندی لو جی جملہ آ گیا ہے ماشاءاللہ ایتھے ساڈے ایویں ہوندا نے او جی اچھا پچیتی بھی اندر بھی یار سن لو ایک کری گل تے سنو میاں گل میاں سنو بعد وچ صلح تو ہو جانی معافی ہو جانی پر ایک کری گل سن لو او جناب ادھر بھی سناؤ ادھر بھی انج کیتا دی انج کیتا چلو ہن تسی آ گئے ہو تے پھر چلو معافی دے دینے میں کہیا سونیا صدقے تواڈے آون دے رب کر لی کوئی توجہ ہے آدم کی صورت جب آدم کے دروازے پہ گئے در آدم پہ گئے آدم علیہ السلام نے آگے سے فرمایا وہ مینو آدھی پی ہوئی ہے تہاڈی میں کتوں مکاؤں وہ کٹھی ہو کے وہ جناب تھی سارے پیو ہو سارے ابا ہو مہربانی کرو رب بڑے جلال ہے گل ہی نہیں سنتا پیا ہوں چلو نا سارے نال تھی سارے پیو ہو رب نے چلیے تو گل کرو کوئی گل مکاؤ گل کسی پاسے لاؤ جی جی میں آپ کو مقولہ نہیں سنا رہا میں آپ کو صحیح حدیث سنا رہا جڑے آ گئے نا صحیح صحیح میں وہ صحیح حدیث سنا رہا ہوں ہاں جی ہمارے لیے تو ہر وہ حدیث صحیح ہے جس میں یار کی بات ہے ہمارا معیار محدث نہیں ہے ہمارا معیار محدث نہیں ہمارا معیار محمد ہے ہمارے لیے معیار حضور کی ذات ہے حضور کی بات ہے جس میں حضور کی بات آ گئی جس میں حضور کی محبت آ گئی جس میں حضور کی طریقت آ گئی جس میں حضور کی معرفت آ گئی جس میں حضور آتے جائیں گے ہم اسے مانتے چلے جائیں گے ہم نے معیار کتاب کو نہیں بنایا کتاب کو مانتے ہیں مگر جناب کی وجہ سے مانتے ہیں جناب کی وجہ سے کتاب مانتے ہیں کتاب کی وجہ سے جناب کو نہیں مانتے نہیں جناب اچھا آپ کو پتہ ہے کتاب اور جناب کا فرق کیا ہے پتہ ہے جی یہ ویسے تو پتہ ہے اچھا کئی دفعہ پتے کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ کیا پتہ ہے پیر صاحب فرما رہے ہیں داس دیو لو جی ایک جملہ سنو کتاب اور جناب کا کیا کمال ہے حضور کتاب اور جناب کا فرق بتانے لگا ہوں کتاب کسے کہتے ہیں جناب کسے کہتے ہیں دیکھیں کتاب بتا سکتی ہے دکھا نہیں سکتی اب جناب کون ہے جناب جب چاہیں جدھر چاہیں جتنا چاہیں جس کو چاہیں دکھا دیتے ہیں بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے صورت کے سوا بخشش کی کوئی صورت نہیں ہے صورت کے سوا رب کو ماننے کی کوئی صورت نہیں ہے صورت کے سوا آدم علیہ السلام کے دروازے پہ آدم علیہ السلام کہہ رہے ہیں وہ مینو تو آدھی پئی ہوئی مینو تو آدھا ہے کہ مسئلہ ہے گا مینو تو اس دن چاہتا تھا لہذا تجھے اگے چلو وہ مایوس ہو گئے کی ہو گئے اے ہوں لفظ دے غور کرے میں حدیث دے لفظ پڑھ جاتا کی ہو گئے سارے آپ کو ہو کے کی ہو گئے مایوس کہہ رہا ہوں پریشان نہیں کہہ رہا وانا مبشرہم اذا یئسوا مایوس ہو گئے موسیٰ علیہ السلام کے پاس عیسیٰ علیہ السلام کے پاس حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس سب نے آگے سے جواب دے دیا انہوں نے کہا بھائی ہم رب سے جا کے بات نہیں کر سکتے رب ہے اس وقت ذرا سادہ جی چلو سمجھانے دے واسطے کا جملہ بولنے لگا رب اس وقت بڑے جلال ہے بڑا جلال ہے تے اس جلال نو جمال وچ لیان واسطے جمال کا ہونا ضروری ہے اے ہن کئیاں دے اتوں گھر لنگ گئی ہے تے کئیاں دے وچوں لنگ گئی ہے اے ہن پاویں اتوں لنگے
تے بھاویں وچوں لنگے گل میں کر سکوں جلال ہے سامنے ہوں جلال کے سامنے کون آئے جلال کے سامنے کون آ سکتا ہے جب سب نے جواب دے دیا سب نے نہ کر دی ساری صورتوں نے نہ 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 کر دی حضور کے در پر آئے سونے مہربانی کرو سارے جواب دے دیتا ہے مہربانی کرو ہوں تسی نہ جواب دیا جی ہر پاسوں جواب ہو گیا ہے اے چلو رب نال گل کرو ساڈی جڑے چند نے تہاڈی گل سرکار کرن وہ کہو سبحان اللہ چلو باقی جنوں نہیں لوڑ ہے نہ آکھے سبحان اللہ ضرورت ہے نا جی اچھا جی سرکار فرمایا جدو سرکار نو آ کے عرض کیتی تے سرکار فرمایا آؤ ہنے رب نال گل بھی کر لینے ہاں حساب بھی کروا لینے اب یہ حدیث میں نے آپ کو سنائی مجھے ایک بات بتائیں صورت کی ضرورت پیش آئی کہ نہیں آئی حساب کرانے کے لیے بھی صورت کی ضرورت ہے حساب معاف کرانے کے لیے بھی صورت کی ضرورت ہے ہاں جی حوض کوثر پینے کے لیے بھی صورت کی ضرورت ہے پل صراط سے گزرنے کے لیے بھی صورت کی ضرورت ہے میزان عمل پر پاس ہونے کے لیے بھی صورت کی ضرورت ہے اور شفاعت کے لیے بھی صورت محمد کی ضرورت ہے اب بات اس طرف جا رہی ہے میرا ایک آپ سے سوال ہے وہ سارے نبیوں نے جو جواب دے دیا محبوب نے جواب نہیں دیا اس کی وجہ کیا ہے بس یہ بات بتانی ہے اور غوث پاک سرکار کا واقعہ سنانا ہے غوث پاک سرکار واقعہ وہ بھی اسی کے ساتھ ہی ملتا ہے کیوں ملتا ہے اس لیے کہ وہ محبوب اول ہیں وہ محبوب ثانی ہیں